أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيम। सूरतुल जासिया रुकू नंबर 4, सूरत का आखिरी रुकू, 25वें पारे का आखिरी रुकू। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि व यौम तक़ूमुस्साअह यौमइज़िन यख्सरुल मुब्तिलून व तरा कुल्ल उम्मतिन जासियतन कुल्लु उम्मतिन तुदआ इला किताबिहा अल-यौम तुजज़ौन मा कुन्तुम तअमलून हाज़ा किताबुना यंतिक़ु अलैकुम बिल-हक़्क़ इन्ना कुन्ना नस्तंसिख़ु मा कुन्तुम तअमलून फ़अम्मल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात फ़युदख़िलुहुम रब्बुहुम फ़ी रहमतिही ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल मुबीन। वअम्मल्लज़ीना कफ़रू अफ़लम तकुन आयाती तुतला अलैकुम फ़स्तकबरतुम व कुन्तुम क़ौमन मुजरिमीन। वइज़ा क़ील इन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन वस्साअतु ला रैब फ़ीहा क़ुल्तुम मा नदरी मस्साअह इन नज़ुन्नु इल्ला ज़न्नन व मा नहनु बिमुस्तयक़िनीन। वबदा लहुम सय्यिआतु मा अमिलू वहाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। वक़ील अल-यौम नंसाकुम कमा नसीतुम लिक़ाअ यौमिकुम हाज़ा व मअवाकुमुन नार वमा लकुम मिन नासिरीन। ज़ालिकुम बिअन्नकुम इत्तख़ज़्तुम आयातिल्लाहि हुज़ुवन व गर्रतकुमुल हयातुद दुनिया फ़ल-यौम ला युख़रजून मिन्हा व ला हुम युस्तअतबून। फ़लिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावाति व रब्बिल अर्दि रब्बिल आलमीन व लहुल किब्रियाउ फ़िस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। सूरतुल जासिया आखिरी रुकू। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने इस मुबारक रुकू के अंदर 2 उन्वान बयान फरमाए हैं। एक है क़यामत के दिन के हौलनाक मनाज़िर और दूसरा रोज़े क़यामत अल्लाह ताला का मुजरिमीन के साथ मुकालमा और कलाम। 2 मौजू हैं। इससे पहले मुबारक रुकू के अंदर आप भाइयों ने पढ़ा अफ़राइता मन इत्तख़ज़ा इलाहहु हवाहु, क्या तुमने देखा है कि जिसने अपनी ख्वाहिश को अपना रब बना लिया है, जो जी में आया वो करना है। उसके बारे गुज़श्ता अय्याम में आप भाई एक बात सुनते रहे हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी। तो ये जो लोग कह रहे हैं मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, ये यही हैं अफ़राइता मन इत्तख़ज़ा इलाहहु हवाहु, जिन्होंने अपनी ख्वाहिश को
अपने जी को, अपनी मनमानी को अपना रब बना लिया और खुदा बना लिया। ये वही लोग हैं। आखिरी रुकू के अंदर सबसे पहले अल्लाह ताला की बादशाहत, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द, और अल्लाह ही के लिए है। ही का लफ्ज़ साथ ज़रूर बोलें, इसलिए कि ये तर्जमे के अंदर शामिल है। बादशाहत आसमानों और ज़मीन की, वयौम तक़ूमुस्साअह, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, क़यामत कायम होगी। यौमइज़िन यख़्सरुल मुब्तिलून, उस दिन बातिल वाले खसारा पाएंगे। वतरा कुल्ल उम्मतिन जासिया, और तुम देखोगे हर उम्मत को घुटनों के बल गिरी हुई। जासिया, घुटनों के बल गिरी हुई। बाज़ नाम भी आपने सुने होंगे, ख़वातीन के, औरतों के नाम जासिया रखा जाता है, तो इसका माना घुटनों के बल गिरी हुई। क़यामत के दिन हौलनाक मनाज़र ऐसे हैं, हर नेक और बद सब खौफ और दहशत के साथ इसी हालत में फ़ैसले का इंतज़ार कर रहे होंगे। उस वक़्त बड़े से बड़े मुतकब्बिर आदमी का तकब्बुर और उसका फ़ख्र ख़त्म हो जाएगा। सारे के सारे जासिया, घुटनों के बल गिरे हुए। कुल्लु उम्मतिन तुदआ इला किताबिहा, हर उम्मत अपने नामे अमाल की तरफ बुलाई जाएगी। यहाँ जो लफ्ज़ किताब आया है, इसके बारे मुफस्सिरीन किराम ने दो तफसीरें बयान फरमाई है। एक तो यहाँ किताब से मुराद नामे आमाल, हर आदमी को नामे आमाल की तरफ बुलाया जाएगा। इला किताबिहा, दाएं हाथ में किसी को मिलता है, किसी को बाएं में। दूसरी तफसीर किताब के बारे में कि अल्लाह ताला ने जो दुनिया में किताब दी थी, आसमानी किताब, कुरान करीम, तौरात, इंजील, वो सामने करके सवाल किया जाएगा कि इस पर तुमने कितना अमल किया। तो यहाँ किताब की दो तफसीरें हैं और दोनों ही दुरुस्त हैं। कुरान करीम का ये मोजज़ा है कि एक लफ्ज़ के एक वक़्त कई तफसीरें और सारी दुरुस्त होती है। अल-यौम तुजज़ौना मा कुंतुम तअमलून, आज तुम बदला दिए जाओगे जो तुम अमल करते थे, उसका बदला दिया जाएगा। जिस तरह सूरतुल कहफ के अंदर आपने पढ़ा, ववुदिअल किताबु फतरल मुजरिमीना मुशफ़िक़ीना मिम्मा फ़ीह, और किताब रखी जाएगी, पस तो मुजरमों को देखेगा, उससे डरने वाले होंगे जो उसमें होगा, और कहेंगे हाय हमारी बर्बादी, इस किताब को क्या है नामा अमाल को, ना कोई छोटी बात छोड़ती है और ना बड़ी, मगर इसने इसे ज़ब्त कर रखा है। ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा, हर चीज़ को लिख रखा है, शुमार करके रखा है। हाज़ा किताबुना यंतिक़ु अलैकुम बिल हक़, ये हमारी किताब है, वो नामा अमाल किताब। यंतिक़ु, जो बोलती है, तुम पर कलाम करती है, बिल हक़, के हक़ के साथ। ये जो है ना किताब का बोलना, कागज़ों का कलाम करना, पुराने ज़माने में बड़ा मुश्किल था इसको समझना, आज बिल्कुल आसान है। हर आदमी समझता है कि ये कागज़ भी बोल सकते हैं। इतनी साइंस ने और टेक्नोलॉजी ने तरक्की कर ली है, तो अब इसको समझना बिल्कुल ही आसान हो गया है। हाज़ा किताबुना, ये है हमारी किताब नामा अमाल, जो तुम पर बोलती है, कलाम करती है हक़ के साथ।
इन्ना कुन्ना नस्तंसिखु मा कुंतुम तामलून, बेशक हम लिखवाते जाते थे, नस्तंसिखु लिखवाते जाते थे, जो तुम अमल करते थे। छोटा अमल है या बड़ा है, जलवत में है खलवत में है, अल्लाह ताला उसको लिखवा रहे हैं। रिकॉर्ड सारे का सारा दर्ज हो रहा है। तो अल्लाह ताला ने ये सारा रिकॉर्ड इंसानों के सामने पेश करना है। अब इससे आगे अल्लाह ताला ने ईमान वालों का और कुफ़ार का जो अंजाम है उसका तज़किरा फरमाया है। अज़ीज़ भाइयों, अल्लाह ताला की किताब की जो मोहब्बत है, रब्बे कायनात हम सब को नसीब फरमाए। सैकड़ों मरतबा अर्ज़ किया है कि अच्छी खबर, खैर वाली, बशारत वाली पहले, और रंज और गम वाली, तकलीफ़ वाली बाद में। अभी आप देखें, आपके सामने अल्लाह की किताब खुली हुई है। ईमान वालों और अमल साले वालों की जन्नत और उनके लिए रहमत, वो आयत पहले है, और कुफ़ार के अज़ाब वाली आयत वो बाद में है। देख लो, आपके सामने है। तो इसी तरह अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लो। अजीज़ों में, रिश्तेदारों में, दोस्तों में खुशियाँ तकसीम करना। और इमाम काबा हाफिज़हुल्लाह ने खुतबा जुमा इरशाद फरमाया है, जिसका मौजू है इदखालुस सुरूर। इदखालुस सुरूर, अल्लाह के बंदों में खुशियाँ तकसीम करना। ये भी एक मिशन है। कई ऐसे बंदे हैं जिनका चेहरा देख के डर लग जाता है कि इसने कोई ना कोई बुरी खबर ही सुनानी है। उधर एक्सीडेंट हो गया, 4 बंदे मर गए हैं, हमारे मोहल्ले में चोरी हो गई है। भाई कोई खैर की खबर सुनाओ, चेहरा देख के डर लग जाता है कि इसने कोई ना कोई गंदी खबर सुनानी है। तो यहाँ देखो, आपके सामने अल्लाह ताला की खुली हुई किताब है। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, अगली आयत वअम्मल्लज़ीना कफ़रू, फ़र्क आपके सामने है। पस रहे वो लोग जो ईमान लाए और अमल किए साले अमल। फ़युदखिलुहुम रब्बुहुम फ़ी रहमतिही, सुबहान अल्लाह। अब इन लफ्ज़ों पे मोहब्बत से ज़रा गौर फरमाइए। अल्लाह ताला की बड़ी मोहब्बत है। फ़युदखिलुहुम, दाखिल करेगा उनको, रब्बुहुम, उनका रब, रब्बुहुम उनका रब, उनका अपना रब। ये रब्बुहुम में अपनाइयत है, अपना। फिर इससे आगे फी रहमत ही, अपनी रहमत में। ये 2 अल्फाज ऐसे हैं जिसमें मोहब्बत का इज़हार है। अल्लाह ताला अपनी कलाम में अपने बंदों से मोहब्बत का इज़हार फरमा रहे हैं। ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल मुबीन, यही वाज़े कामयाबी है, बहुत बड़ी कामयाबी है। अल्लाहुम्मा रब्बना इजअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना इजअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना इजअलना मिनहुम। हदीस पाक में आता है, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि एक मर्तबा जन्नत और जहन्नम का आपस में झगड़ा हो गया। जहन्नम कहने लगी, ऊसिरतु बिल मुतकब्बिरीन वल जब्बारीन, सारे बड़े बड़े लोग तो मेरे पास हैं, ऐ जन्नत तेरे पास क्या है? जन्नत कहती है मेरे पास अल्लाह की रहमत है, मेरे अंदर वो लोग आ रहे हैं जिन पर अल्लाह ताला की रहमत है। तो झगड़ा होता रहा। जहन्नम कह रही है कि बड़े बड़े सारे लोग मेरे पास हैं, और जन्नत कह रही है अल्लाह की रहमत वाले सारे मेरे पास हैं। अल्लाह ताला ने फिर उन दोनों की बात सुन के इरशाद फरमाया, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला लिल जन्नति अन्ति रहमती अरहमु बिकी मन अशाउ मिन इबादी। अल्लाह पाक ने जन्नत को कहा, तू मेरी रहमत है, मैं रहमत फरमाता हूँ तेरे साथ अपने बंदों में से जिस पर चाहता हूँ। वक़ाल लिन्नार, अल्लाह ताला ने जहन्नम को कहा, इन्नमा अन्ते अज़ाबुन, तो अज़ाब है, वज़्ज़िबु बिकी मन अशाउ मिन इबादी, मैं जिसको चाहूँ अपने बंदों में से
تیرے ذریعے سے عذاب دوں گا۔ صحیح البخاری کتاب التفسیر حدیث نمبر 4850۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا۔ أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ، کیا نہیں پڑھی جاتی تھی تم پر میری آیات اور تم نے تکبر کیا۔ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ، اور تم مجرم لوگ تھے، جرم کیا کرتے تھے۔ تو مسلم اور مجرم یہ آپس میں متضاد الفاظ ہیں۔ أَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ، کیا ہم مسلم اور مجرم کو برابر کر دیں گے؟ کیا ہو گیا تمہیں، کس طرح فیصلہ کرتے ہو؟ اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی پیاری حدیث ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں حدیث قدسی الکبریاء ردائی والعظمت ازاری، اللہ فرماتے ہیں کبریائی میری اوپر کی چادر ہے، اوپر والی چادر کبریائی، اور عظمت میری ازار ہے۔ تو جو کوئی ان میں سے ایک بھی مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے گا میں اسے آگ میں پھینکوں گا۔ فمن نازعنی واحدا منہما قذفتہ فی النار، سنن نبی داؤد حدیث نمبر 4090۔ تو جو اس آیت کریمہ میں آیا تم نے تکبر کیا، تکبر کی مذمت قرآن کریم میں اور احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ اسی طرح حدیث مبارک ہے لا يدخل الجنہ من كان في قلبه مثقال حبۃ من خردل من کبر، وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا، جنت میں نہیں جائے گا۔ اور وہ شخص جہنم میں نہیں جائے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا۔ ولا يدخل النار من كان في قلبه مثقال حبۃ من خردل من ایمان، سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 59۔ اسی طرح صحیح مسلم شریف میں حدیث ہے الکبر بطر الحق وغمط الناس، صحیح مسلم حدیث نمبر 91۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا ایک آدمی چاہتا ہے میرا لباس اچھا ہو، جوتا اچھا ہو، تو فرمایا یہ تکبر نہیں، تکبر ہے اللہ کے بندوں کو حقیر سمجھنا اور اللہ کی طرف سے جو حق ہے اس کا انکار کر دینا، کسی آیت کا یا حدیث کا انکار کرنا یہ تکبر ہے۔ اچھی سواری ہے، اچھا لباس ہے، یہ تکبر نہیں ہے، یہ اللہ پاک کی نعمتیں ہیں۔ تو کسی بھی آیت کریمہ یا حدیث مبارکہ کا انکار یہ تکبر ہے۔ صحیح مسلم شریف میں اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ اس حدیث پاک کو آپ کے سامنے بیان کیا گیا۔ وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور جب کہا جاتا تھا بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے، سچ ہے، وَالسَّاعَةُ اور جو قیامت ہے، لا ریب فیہا اس میں کوئی شک نہیں، قل تو تم کہتے تھے ما ندری ہم نہیں جانتے، مساء قیامت کیا ہے، ان نظن الا ظنا ہم تو محض معمولی سا گمان کرتے تھے، نہیں ہم گمان کرتے مگر ہلکا سا، معمولی سا گمان ہوتا تھا، کبھی خیال آ جاتا تھا کہ قیامت آئے گی، یقین نہیں تھا۔ عزیز بھائیوں، اللہ تعالیٰ پر ایمان، اللہ کے فرشتوں پر، قیامت پر، آخرت پر یہ واجب ہے،
اگر اس ایمان میں یقین ہے تو خیر ہے، اگر اس میں شک ہے نا تو سمجھو کفر ہو گیا ہے، ایمان سے خارج ہو گیا ہے۔ وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ، اور ہم ہرگز پورا یقین کرنے والے نہیں، کوئی یقین نہیں ہے ہم کو اس قیامت کا، ہاں ہلکا سا گمان ہے۔ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نیک آدمی کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دے دیں گے اور اسے جنت کا وارث بنا دیں گے، اور جو نافرمان ہے اس کا نامہ اعمال بائیں ہاتھ میں، اور اللہ پاک پوچھیں گے کیا تیرے پاس قیامت کا تذکرہ نہیں آئے گا؟ کہے گا آیا تھا لیکن میں بھول گیا، بلا دیا اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کی آیات کو۔ تو اللہ پاک فرمائیں گے جس طرح تم نے میری آیات کو بلایا نا، آج میں نے تجھے بلا دی ہے، آج تجھے بلا دیا ہے جس طرح تم نے ہماری آیات کو بلا دیا تھا۔ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا، اور ان کے لیے ان اعمال کی برائیاں ظاہر ہو جائیں گی۔ بدا ظاہر ہوگی ان کے لیے، سیئات و برائیاں، ان کے برے اعمال، ما عملوا جو انہوں نے کیے، وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، اور انہیں وہ چیز گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، مذاق اڑایا کرتے تھے۔ وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اور کہا جائے گا، کیلا کہا جائے گا، آواز، ندا اور پکار، الیوم آج، ننساکم ہم نے بلا دیا تم کو، آج ہم تمہیں بلا دیں گے، کما نسیتم جس طرح تم نے بلایا، لقاء یومکم ھذا تمہارے اس دن کی ملاقات، اس دن کی ملاقات کو تم نے بلایا، آج ہم تمہیں بلا دیں گے، فراموش کر دیں گے۔ وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ، اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے، آگ ہے۔ وَمَا لَكُم مِّن نَاصِرِينَ، اور نہیں تمہارے لیے کوئی مدد کرنے والا۔ ذَلِكُمْ بِأَنَّكُمُ اتَّخَذْتُمْ آیَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، ذَلِكُمْ یہ اس وجہ سے، بِأَنَّكُمْ کہ بے شک تم نے، اتخذتم پکڑا، آیات اللہ ہزوا اللہ تعالیٰ کی آیات کو مذاق بنایا ہے۔ وغرتکم الحیات الدنیا، اور دھوکہ دیا تم کو دنیا کی زندگی نے، دھوکہ دیا۔ نام تو عبد الرحمن ہے اور عبداللہ ہے، اور کام عبد الدینار والدرہم، عبد الڈالر، عبد الریال، نام عبد الرحمن ہے، عبداللہ ہے، اور کام عبد الدینار والدرہم ہے۔ یہاں پہ یہ فرمایا اور دھوکہ دیا تم کو دنیا کی زندگی نے۔ فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، پس آج کے دن نہ نکالے جائیں گے، منہا اس سے، ہا کی ضمیر جہنم کی طرف، ولا ہم یستعتبون، اور نہ ان سے توبہ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ یستعتبون کہتے ہیں توبہ کا مطالبہ، کہ تم توبہ کر لو۔ آخرت میں توبہ کا مطالبہ نہیں ہوگا، یہ دنیا میں ہے۔ ولا ہم یستعتبون، اور نہ توبہ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ اس آیت کریمہ میں آپ غور کر لیں، پہلے تو ذالکم بِأَنَّکُمْ اتَّخَذْتُمْ غرتکم، سارے کے سارے مخاطب کے صیغے ہیں، جہنمی لوگوں سے اللہ تعالیٰ خطاب کر رہے ہیں کہ تم نے ایسے کیا۔ پھر ایک وقت آئے گا کہ ان کو ایک طرف کر کے پیچھے ہٹا کے اب آگے غیب کا صیغہ آ گیا ہے،
لا یخرجونا نہیں وہ نکالے جائیں گے، نہیں وہ نکالے جائیں گے۔ جس طرح ایک مجرم ہے اور اس کو سزا ملتی ہے، سزا کے بعد جو افسر ہے وہ اعلان کرتا ہے کہ اس ظالم کو میں نے چھوڑنا نہیں ہے، اس کی سزا یہ ہے، اس کو سولی چڑھا دیا جائے۔ پہلے اس کو سزا ہے، پھر اس کے خلاف گفتگو کرتا ہے۔ اس آیت کریمہ کا اس طرح کا انداز ہے، پہلے مخاطب کے ساتھ تم نے یہ کیا، تم نے یہ کیا، پھر ان کو ہٹا کے تو فرمایا لا یخرجون لا یستتبون۔ ایک آیت میں انداز بدل گیا ہے، یہ مجرمین کے ساتھ خطاب ہے۔ اب اگلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے بڑی محبت کے ساتھ 3 مرتبہ ایک لفظ آیا ہے، آپ دیکھیں، رب السماوات، رب الارض، رب العالمین۔ ایک مرتبہ بھی آ سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کے اظہار کے لیے رب کا لفظ 3 مرتبہ بولا ہے۔ فللہ الحمد، اللہ ہی کے لیے حمد ہے، وہی تمام تعریفوں کے لائق ہے۔ او اللہ کے بندو، ساری تعریفیں اپنے رب کی کیا کرو، وہی تعریفوں کے لائق ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے اس ایک لفظ سے قرآن مجید میں 5 سورتوں کا آغاز کیا ہے۔ 5 سورتیں ایک لفظ سے شروع ہوئی ہیں، الحمدللہ، الحمدللہ کے ساتھ۔ اور رب السماوات، رب ہے آسمانوں کا، ورب الارض، پھر رب کا لفظ آ گیا، کتنا پیارا انداز ہے۔ رب ہے زمین کا، رب العالمین، تمام جہانوں کا رب ہے۔ یہ انداز ایسا ہے جو قرآن مجید میں کسی دوسرے مقام پر نہیں ہے۔ ایک بار، 2 بار، پھر 3 بار، رب السماوات، رب الارض، رب العالمین، وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ۔ اور اسی کے لیے بڑائی ہے، بڑائی، کبریا، بڑائی، فی السماوات، آسمانوں میں، والارض، اور زمین میں۔ اور یاد رکھو، آسمانوں میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کوئی نہیں، اطاعت ہی اطاعت ہے، اور زمین کے اندر اللہ پاک کی نافرمانی زیادہ ہے، آسمانوں میں اطاعت ہی اطاعت ہے۔ کبریا، اسی کے لیے بڑائی ہے، اور وہی اس کا حقدار ہے، حقدار ہے، آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی۔ لیکن زمین والوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، نافرمانوں کی کوئی کمی نہیں۔ جب کوئی نوجوان جوانی میں قدم رکھتا ہے نا، تو سب سے پہلی جو مصیبت اس کو پڑتی ہے کہ میری داڑھی وقت سے پہلے آ گئی ہے، اس کا تو میں بیڑا غرق کروں، اس کو خراب کروں۔ سب سے پہلا کام تو اکثر میں عرض کیا کرتا ہوں اس نوجوان سے کہ داڑھی کٹانے والے یا منڈانے والے، ان کی تو کمی ہے ہی کوئی نہیں، کون سی کمی ہے جو تو پوری کر رہا ہے؟ اور پھر اللہ تعالیٰ پہ اعتراض شروع کر دیتے ہیں کہ وقت سے پہلے داڑھی، وقت سے پہلے نہیں داڑھی آتی، 5 سال کا 8 سال کا بچہ ہے اس کو تو نہیں ہے، وقت سے پہلے آ سکتے ہی نہیں۔ اور جو یہ کہتا ہے وقت سے پہلے، وہ اللہ تعالیٰ پہ اعتراض کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سمجھ نہیں، مجھے اللہ پاک سے بھی زیادہ سمجھ ہے۔ یہ اللہ کی زمین میں ایسا ہوتا ہے، آسمانوں میں نہیں ایسا ہوتا۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہی سب پر غالب ہے، غالب ہے، الحکیم، کمال حکمت والا ہے۔ یہ دونوں ہی مبالغے کے صیغے ہیں، سب پہ غالب ہے اور کمال حکمت والا ہے۔ وہ کسی پہ اپنے غلبے کی وجہ سے کسی کو نہیں پکڑتا، بلکہ وہ الحکیم ہے، اللہ تعالیٰ کی کتاب حکمت والی، میرے اللہ کے احکام حکمت والے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کریم پڑھنے اور سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کائنات ہماری اس منزل کو مکمل فرما دے۔
دین پہ زندہ رکھے اور دین پہ مارے اور دنیا آخرت کی آسانیاں نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کلام کی برکت سے ہر مشکل آسان فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔